صاحب الجمال وجا سید البشر وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الهدى بزوك طويل قصة مختصر صدر محترم حضرت صاحبزادہ پیر مجروح سلطان صاحب قادری وزیر مجروح انتہائی قابل صدر کرام علماء کرام میرے بزرگ و دوستو میں تسی اج نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پیاری پیاری اہل بیتی اطہار کا ذکر مبارک شان سنن سنان واسطے حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اتھے میرا تہاڈا آنا قبول فرمائے. میرے جس جس دوست بزرگ نے اج دی اس بابرکت روحانی اور مقدس محفل واسطے کسی احترام کی کوئی حصہ لیا ہے اللہ تعالیٰ او دیاں میریاں سب حاضرین سامعین دیاں ساریاں دینی دنیاوی مشکلاں آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ مینوں تہانوں سب نوں حسنین کریمین دے نانا جان کی شفاعت نصیب فرمائے. میں تہاڈے سامنے بانی سپارہ سورہ احزاب ایک بڑی معروف آیت کریمہ تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت. اے میرے محبوب دی اہل بیت اللہ کیو چاہندا ہے کہ تہاڈے کولوں پلیتیاں دور رکھے وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِيرًا کہ تانو انج پاک رکھے جویں پاک رکھن دا حق. اس آیت کریمہ تو پتہ لگا کہ اللہ تعالی نے نبی کریم علیہ السلام کی اہل بیت نو پاک کر چکے ہیں. اہل بیت ہیں کون؟ ہم اتنے تین قسم کے نظریے ہیں. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ صرف نبی کریم علیہ السلام دیاں پیاریاں بیویاں وہی اہل بیت نے. حضرت علی، حضرت فاطمہ زہرا، حضرت امام حسن حسین کے اہل بیت نہیں. کچھ لوگوں کا نظریہ، یہ ہے کہ صرف حضرت علی، حضرت فاطمہ زہرا، امام حسن حسین ہی اہل بیت نے، جبکہ نبی کریم علیہ السلام دیا پیاریاں بیویاں ازواج مطہرات امہات المؤمنین کے اہل بیت نے. یہ دوسرا نظریہ.
لیکن اہل سنت کا نظریہ کی ہے، اہل سنت کا نظریہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام دیا پیاریاں بیویاں بھی اہل بیت، حضرت علی، حضرت فاطمہ زہرا، حضرت امام حسن حسین کے بھی اہل بیت. کیوں؟ اس واسطے کہ اسی اہل سنت اللہ کا قرآن بھی مننے ہاں کہ لگ پا لاقا کا فرمان بھی مننے ہاں. قرآن کریم کے اندر کی آیت کریمہ کس مقام سے موجود ہے؟ ذکر نبی کریم علیہ السلام دیا پیاریاں بیویاں کا صاف لفظ موجود ہے، یا نساء النبی، بسم اللہ، اے نبی کریم علیہ السلام دیو بیویوں. قرآن کو پتہ لگا کہ نبی کریم علیہ السلام دیا پیاریاں بیویاں اہل بیت. ویسے بھی سوچنا کی گل یہ ہے، اہل میں نے والے، بیت میں نے گھر، اہل بیت زمانہ کی بنے گھر والے یار، جی گھر والی گھر والے نہیں تھی اور کون گھر والا ہوئے گا؟ قرآن کا مطالعہ کیتا جائے کہ قرآن بیویاں نو اہل بیت کہندا ہے. بارواں سپارہ، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دے کول اللہ کے فرشتے آئے. اللہ فرماندا ہے وَمَرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ. ابراہیم علیہ السلام کی بیوی اوتے کھلوتیاں سن، اچانک ہسیاں. کون ہسیاں؟ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارا. اس ویلے ہسی، اللہ فرماتا ہے وَمَرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِن وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. اساں دتی مبارک فرشتیاں دے ذریعے اللہ نے دتی مبارک، سارا تینوں مبارک ہوئے، تیرے گھر منڈا جمے گا جی کا نام ہوئے گا اسحاق، لڑکا پیدا ہوئے گا کی نام ہوئے گا اسحاق. بعض بیویاں دے گھر لڑکے پیدا ہوندے نے جلدی فوت ہو جاتے ہیں، فکر نہ کریں یہ جلدی فوت نہیں ہوئے گا، جوان ہوئے گا، یہ بھی شادی ہوئے گی، بھی اچھے پتر دیا گے، اور پتر کا نام ہوئے گا یعقوب. تینوں اسحاق کی بھی مبارک، اسحاق کے پیچھے یعقوب کی بھی مبارک. حضرت سارا نے جس ویلے منڈے کی مبارک سنی تو بڑی حیران ہوئی، قالت یا ویلتا میرے گھر منڈا جمے گا، کیونکہ میں پانچ عورت، یہ پانچ بی بی دے گھر منڈا نہیں جمدا. دوسری گل، میرا خاوند، میرا شوہر یہ بھی بڈھا ہے، میں پانچ، میرا خاوند بڈھا، بڈھے بندے دے گھر پانچ عورت ہوگی تو منڈا جمنا تو بڑی عجیب گل ہے نا. جس ویلے حضرت سارا نے
نے ایک گل کہی ہوں فرشتے بولے قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل حضرت سارا ابراہیم علیہ السلام دی بیوی نو نئی اعتبار سے پھر اللہ دا قرآن سن قالوا اتعجبین من امر اللہ اللہ دے کما تو اللہ دیا پاورا تو تعجب کرنی ہے پورے چھ مہینے تک
نبی کریم علیہ السلام فجر دی نماز واسطے حضرت فاطمہ دے بوے تے آ کے ہوکا دتا۔ سبحان اللہ۔ کتنا لفظاں الصلاة يا أهل البيت اے میری اہل بیت نماز دی تیاری کرو۔ الصلاة يا أهل البيت اہل بیت نماز دی تیاری کرو۔ یہ کہنا کہ بعد قرآن دی آیت پڑھو انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا۔ سلام کے ابا جی کا نام دسو، یہ رب کے پتر نہیں تھے؟
فرمایا بھائی اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام نو اپنی قدرت کاملہ دے نال کلمہ کن دے نال پیدا فرمایا ہے, بغیر باپ تو پیدا فرمایا ہے. اگر اللہ پاک جب کسی گل کی تو سب دیکھو نا ہر کسی کا پیو تو ہوتا ہی ہے نا, پاوے اصلی پاوے نقلی ہوتا تو ہے ہی ہے. دیکھو نا جب تسا مان لیا کہ انسان کا انہوں کا باپ کوئی نہیں تو مننا پڑے گا عیسیٰ علیہ السلام کا باپ خود اللہ ہے. اس ویلے عیسائیاں یہ گل کی نبی پاک علیہ السلام و سلام نے دتا جواب, پتا لگا بے ایمان مناظرے واسطے آ جائے تو وہ مناظرہ کرنا وہ سوالوں کا جواب دینا مدنی کریم کی سنت ہے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا عیسائیوں بڑی عجیب گل کی گئی کہ جڑا بھی بغیر باپ سے پیدا ہو جائے رب تو بھی بالکل نہیں. فرمایا جی وہ گل ہے تو ذرا میرے بسم اللہ کر کے آدم علیہ السلام کے ابا جی کا نام تو دسو, انہوں نے ابا جی کا کی نام ہے. ہوں عیسائی نے جو گل سوچ ویکنا شروع کر دوں جی میں سنی ویک رہا سی وہ ویکنا شروع کر دوں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جلدی کرو میرے آدم علیہ السلام کے ابا جی کا نام دسو, آج تو میں تھوڑے کو ماں کا نام بھی پوچھا. اور عیسیٰ علیہ السلام کی ماں حضرت مریم سے ہے پر بغیر باپ سے پیدا ہوئے تو سب انہوں نے رب کا پتر آخیا. آدم علیہ السلام کی تو ماں بھی کوئی نہیں باپ بھی کوئی نہیں, انہوں کے بارے کی خیال ہے. چاہیے یہ سی کہ یا تو عیسائی من جاندے کہ گل تھوڑی ٹھیک ہے ساری گل غلط, یا من جاندے جی منیا نہیں سانے تو جواب دیں گے اس گل کا. جواب ہی نہیں سی تو پھر کہہ دیں جناب سارے کول اج جواب نہیں لیکن ابھی تمہیں جواب دیا گے ضرور, کل جواب دیا گے, ہفتے میں جواب دیا گے, مہینے میں جواب دیا گے, اگلے سال آ کے جواب دیا گے, مہلت لے لیں گے. لیکن نہ انہوں نے منیا نہ جواب دیتا نہ انہوں نے مہلت منگی, رکھی صرف نہیں ہے کہ اللہ کے پتر ہوئے میرے اللہ نے قرآن دیا ایسا نازل فرمایا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Thank you.
لاسٹ دے لیا انہوں نے. اب انہوں نے نام پوپ پادری بھی آیا ہے بڑی بڑکا پیا مارے آخیا جاؤ کہ جو انہوں مسلیا نو میں تیبت دعا چڈاں گا کہ پہ جا کرا دیا گا انہوں نے. چھوٹے چھوٹے پادری کہ کیوں نہیں واقعی خدا بندے یسوع مسیح نے تھانوں بڑی پاور دیتی ہیں تھی بڑے کرنی والے ہو تھی واقعی یہاں کی بہجا کرا سکتے ہو. لو میرے دوست بزرگوں میرا کوچو فرمانا ادھر پوپ پادری بڑکا پیا مارے ادھر اللہ کا لام لام محبوب اپنے لشکر کے نام جلو فرما ہو گیا. اگے اگے کون کون نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت امام حسن نو انگلی نال لایا امام حسین نو گود وچ اٹھایا شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار لا فتا الا لیلا سیف الا ذوالفقار حضرت علی مرتضی شیر خدا دی نال نے سیدہ فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راقیہ ساجدہ تطہیر وانی چکر لے کے حضرت فاطمہ زہرا دی نال نے اے پنجر باغ دا نوری قافلہ جس ویلے میدان ممالا دے اندر اگے اگے داخل ہویا ہن پوپ پادری دی نگاہ جس ویلے پنجر باغ دا نوری چہرے تے پئی اپنی جگہ تو کھڑا ہو گیا اپنی جگہ تے کھڑا ہو کے کہن لگا او عیسائی خبردار اج انہاں نال مبالغہ نہ کرنا جے تساں مبالغہ کر لیا تے سارے دا بے ہی فرق ہو جائے گا. نعرہ تکبیر چھوٹے پادری کہنے لگے پوپ جی تمہیں ہوا کی ہے ہوں یہ بڑی بڑکا پہ مار دیا سو میں ایسی بدوا چڈا گا کہ بہجا کرا دیا تو ہوں آپ ہی بہ جائے ہویا کی ہے. پوپ پادری بولیا کہنے لگا عیسائی واقعی صحیح تسا کیا پہلے میں بڑی بڑکا پہ مارتا سا اور ساریا بڑکا ادو مارتا سا جدو ان میں نوری چہرے ویٹے نہیں سن ہوں جدو میری نگاہ یہاں کے نوری چہرے پہ پی ہے میرا دل گواہی دینا یہاں نوری چہرے والوں کی دعا کے اندر اینا اثر موجود ہے اینا اثر موجود ہے جی ہاتھ چک کے دعا کر دیں تو یہاں کی دعا کی وجہ نال پہاڑ بھی اپنی جگہ چھڈ جائے گا. یہاں نال مبالا نہ کرو معافی مانگ لو لکھوں معافی مانگ لی جزیا دینا قبول کیتا لیکن سرکار نال مبالہ خود نبی کریم علیہ السلام نے بھی ارشاد فرمایا جے مبالہ ہو جاتا میں ہاتھ چک کے دعا کر دیتا کہ یہاں سارے سور سے بندر بن جانا اتنے میں تر مسئلے کرانگا تر ذرا دھیان لگ چھوڑا میں آیت مبالہ کا ترجمہ کر دیا ترجمہ کی رب نے فرمایا سونے چیلنج کر تھی بھی اپنے پتروں لے کے آ جاؤ میں بھی اپنے پتروں لے کے آ جانا تھی بھی اپنی بیٹیاں لیا میں بھی اپنی بیٹیاں لے کے آ جانا لے کے آ جانا کسی کا فاطمہ سارا سوال یہ کہ قرآن کے لفظ بیٹی اتنے نہیں جنت نہیں لفظ کے نشا قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم اگین ونساءنا نساء کا تو مانا عورتاں بیویاں جنہیں میں پہلے پڑھے یا نساء النبی اے نبی پاک دیو بیویوں کہ تو بیوی دی بجائے ترجمہ بیٹی کیوں کیتا ہے اس واسطے کہ میرے سامنے قرآن دیا دوسری آیت بھی موجود ویسے نساء کا مانا ہے عورتاں لیکن یہ لفظ جس ویلے ابنا دے نال آئے اس وقت یہ مانا عورتاں نہیں بیویاں نہیں یہ مانا ہے بیٹیاں. یہ دلیل پہلا سارا اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ
جس ویلے اللہ تعالی نے فرعونیاں تے کولوں نجات عطا فرمائی, فرعونی بڑا بھڑا عذاب دیندے سن, وہ کی کرتے سن, یذبحون ابناءکم, وہ تہاڈے پتراں نوں ذبح کردے سن, یذبحون نساءکم, کہ تہاڈیاں لڑکیاں نوں بیٹیاں نوں زندہ کردے سن. ہوں اتنے نسا کا معنی کی ہے؟ کیوں اس تو پہلے لفظ ابنا آیا ہے, پتا لگا جس ویلے لفظ ابنا کا مقابل نسا آئے اس ویلے مانو عورتیں نہیں بلکہ وہ بھی دوسرا مسئلہ سنیو, بڑا رولا پاندے نبی پاک دی بیٹیاں چار نے, موبائل والے دن کنیا دیا سن آخر پھر تر تو کچھ لگ نہیں سن اور کی سی یہ باقی تر بھی سکیاں ہوں گی تو سرکار انہوں نے بھی نام لے جاندے نا, سرکار کنیا صاحب سبیاں لے کے گئے پوچھی کہہ رہے ہو, یاد کر لو کیوں ایک لے کے گئے, سرکار دیا صاحب زادیاں چار, حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم, حضرت سیدہ فاطمہ زہرا, چار شان والیاں. پر یہ بھی تساں قرآن وچ پڑھیا ہے اکو باپ دی اولاد ہے, لیکن اللہ ساری اولاد وچوں اچھی شان کسی ایک نوں ہی عطا فرماندا ہے. یعقوب علیہ السلام دے پتر کنے سن؟ بارہ. لیکن یوسف وچوں اکو. اسی طرح سرکار دیا بیٹیاں چار, چار شان والیاں, چار مرتبہ والیاں, پر جنت کی عورتوں کی سردار ہے حضرت فاطمہ. یہ چار صاحبزادیاں نے, ایک صاحبزادی حضرت رقیہ کا انتقال ہویا سن 2 ہجری, بڑی صاحبزادی حضرت زینب کا انتقال ہویا سن 8 ہجری, تیجی صاحبزادی ام کلثوم انہوں کا انتقال ہویا سن 9 ہجری. یہ سن کنے لے؟ کہڑے کہڑے؟ 2, 8, 9. یہ مبالا ہویا 10 ہجری, جڑی چندی سی سرکار مگر میں سرکار دیا بیٹیاں کتنی نے؟ میں نہیں کہنا, اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھ کے دیکھو, اللہ نے ارشاد فرمایا ایوہ النبی قل لأزواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. اے دہبی خبروں دے والے حبیب, قل لأزواجک, اپنی بیویاں نوں بھی کہہ دیو, وبناتک, اپنی بیٹیاں نوں بھی کہہ دیو, اپنی بیویاں گل تھوڑی جی اوکھی آئے گی, لیکن جی توجہ کرو گے تو انشاءاللہ اوکھی نہیں رہے گی. میری عادت نہیں کہ عام مجمع کے اندر اوکھیاں اوکھیاں گلا کرا, اوکھی گل کرنے واسطے اور بھی میدان بڑے موجود ہیں. اردو ہوے یا انگریزی یا فارسی, انہاں زباناں دے اندر شیوے نے دو, ایک واحد دا ایک جمع دا, ایک واسطے واحد, ایک تو زیادہ واسطے. لیکن عربی زبان دے اندر شیوے نے تر, ایک واسطے واحد, دو واسطے تسنیہ, دو تو زیادہ واسطے جمع. جتے واحد کا سیگا اتنے مانا ایک, جتے تسنیے کا سیگا اتنے مانا دو, جتے جمع کا سیگا اتنے مانا دو, تو یہ حقیقی مانا.
کدی کدی مجازی معنی ہی استعمال ہوتا ہے کہ ایک لفظ دوسرے کی تھان پہ استعمال ہو گیا، لیکن حقیقی معنی واحد کا ایک، تثنیہ کا دو، جمع کا دو تو زیادہ. ہوں ذرا تجربہ فرما، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک، ویسی خبریں دین والے محبوب ذرا اپنی بیویاں نو کہہ دے. ازواج سیگا جمع دا، یہ واحد زوجتن، زوجتن مانا ایک بیوی، زوجتان یا زوجتین یہ مانا دو بیویاں، ازواج یہ مانا دو تو زیادہ بیویاں. اللہ نے یہ نہیں فرما کل زوجتی کا، حبیب اپنی ایک بیوی نو کہہ دے، یہ نہیں فرمایا، یہ بھی نہیں فرما کل زوجتی کا، حبیب پیارے اپنی دو بیویاں نو فرما دے، یہ بھی نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا کل ازواج کا، حبیب پیارے اپنی بیویاں نو کہہ دے. قرآن تو پتہ لگا نبی کریم علیہ السلام دیا بیویاں مومنوں دیا ماوا دو تو زیادہ. اگے فرمایا پاپر ناپی کا، یہ رب فرماندہ حبیب اپنی ایک بیٹی نو کہہ دے، تو پتا لگتا نبی پاک دی صاحبزادی وچ یہ فرماندا نے بن تئی کا، حبیب پیارے اپنی دو بیٹیاں نو کہہ دے، پھر پتا لگتا نبی پاک دی صاحبزادیاں تو. لیکن اللہ نے نہ بن تئی کا فرمایا نہ بن تئی کا فرمایا، بلکہ فرمایا بابا ناتی کا، حبیب پیارے اپنی بیٹیاں نو آدر کر دے. پتا لگتا نبی پاک علیہ اصول کافی وہ کتاب ہے جسے لکھن والے مجتہد یعقوب گیلانی نے لکھے، یہ متعلق کتاب موجود ہے کہ یعقوب گیلانی ایک کتاب لکھ کے غار کے اندر حضرت امام مہدی کو چلا گیا، کشیہ غار میں لکھے، امام مہدی نے جا کے کتاب دکھائی تھی، امام مہدی کتاب دیکھ کے فرمایا اللہ تعالی نے نبی کریم علیہ السلام نو حضرت خدیجہ کے بطن چو چار صاحبزادیاں فرمائی، صاحبزادیاں اور اسی کہہ دیو نام ہی اتنے لکھے موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام نو حضرت خدیجہ کے بطن کو چار صاحبزادیاں عطا فرمائیاں، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت سیدہ فاطمہ زہرا. شیعہ دوستاں دی محبت کتاب تو ہی پتا لگا نبی پاک دیا بیٹیاں تیری مدد، علی کرے تیری مدد، علی کرے تیری مدد.
ਨਾਲ ਦੂਜਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ਰੀਫ ਲਿਖਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੇ ਦਰਜੇ ਵਿੱਚ
سبحان اللہ قال معي في دارتي يوم القيامه قیامت والے پیارے میں رسول دے نال میرے ہی درجے وچ ہوئے گا سبحان اللہ سبحان اللہ جنرل ضیاء الحق دا زمانہ سی میں تقریر کیتے باو صاحب نو گل سمجھ آئی کھڑو ہے مولوی صاحب نبی پاک علیہ السلام دا درجہ کسے نو مل سکدا ہے میں کہ نہیں یہ درجہ بھی مل سکتا تو پنج تن پاک نال پیار کرنے والا نبی پاک دے درجے وچ ہوئے گا کیویں یہ سبدا میں کیا رب دی قسم ہے نبی پاک علیہ السلام والا درجہ کسی نو نہیں مل سکتا پر یہ بھی رب دی سوچ جڑا پنج تن پاک نال سچا پیار کرے گا ہوئے گا نبی پاک دے درجے ہاں میں ہوں تو سمجھ نہیں آ رہی یہ تو سمجھا نا مجھے میں پوچھا بہو جی یہ دسو اس ویل ملک کا صدر کون ہے ضیاء الحق اس ویل صدر کہنے لگے جی جنرل صاحب میں کیا دسو جنرل ضیاء الحق صاحب رہتے کتنے نے دلی اسلام آباد رہتے ہیں میں کہتے کسی فٹ پاتھ کی سو رہے ہیں یا کوئی مکان یہ بڑا شاندار بنگلہ پریزیڈنسی ماڈے پورا میں کہ جنرل ضیاء الحق صاحب اپنے صدارتی محلے چ رہندے نے تے کی خیال ہے اس محلے چ جنرل صاحب کلے رہندے نہیں یا اودے نوکر وی نال رہندے نے نوکر وی نال رہندے نے میں کہ محلے ایک چھوٹے محلے وچ جنرل وی رہندا ملک دا صدر ہو کے پر اسے محلے چ اودے نوکر وی رہندے نے پر اودے نوکر ہو کے نوکراں دا درجہ صدر والا نہیں پر رہندے اسے محلے چ اسی طرح نبی پاک علیہ السلام والا درجہ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری پیر سید محمد زبیر شاہ صاحب پیر شاہ القرآن قبلہ پیر سید ریاض اللہ حسن شاہ صاحب ماشاء اللہ مہربانی کرو جی کسی نے گل پوچھنی تو رکا نہ
اس وجہ ہے کہ اینک تو بغیر میرے کو پڑھے ایک وجہ ہے بھی ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ رکیاں کا جواب دے دے کے بندہ ٹر جانا ہے نا. کئی بندے امان سی میرے رکے کا تو جواب دکھتا ہی نہیں. تھانوں کی بڑا پڑھنے کا رکا لکھا بھی ہے کہ نہیں؟ اس واسطے بھائی جن سوال کرنا ہے کھلو کے سوال کرنا. دنیا دیکھے ویڈیو ہو رہا کہ سوال آیا تو صحیح دفت رہے Yeah.
ਅੱਜ ਪਾ ਲਾਕਾ ਅੱਗੇ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕੁੱਲ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ مطلب میرا جمال ویکھنا ہے علی نو ویکھو میرا کمال ویکھنا ہے علی نو ویکھو ਹਵਾਲਾ ਹਲਕੀਆਂ ਤੇ
سنی بن بن کے روایت ٹھوکتے رہے. اے ابو بکر صاحب سنی نہیں, اے سنی نہیں, اس واسطے یہ بھی روایت قابل قبول نہیں. میرا مطلب سن, جڑا کہ سورت فاتحہ نو یا قرآن نو موتر نال یا پیشاب نال لکھنا جائے تے او پکا کافر مسلمان ہو سکدا ہی نہیں. ہو سوال ہے تو وہ بھی کر لے رہی. سبحان اللہ. نہیں موتر سن لو, میں ہولی چ دستا پیا, میں ہولی چ دستا پیا, کتنی نہ سنا خطیب بیٹھا اپنی مرضی کرتا ہے. سبحان اللہ. جس ویلے میں سوالا کی اجازت دیتی ہوں جا دل کرے سوال کر سکتا ہے. نکاح کے اندر ہوتے نے دو گواہ الگ اعلان. یہ نہیں ہوتا کہ میں ایک رات واسطے نکاح پہ کرنا, دو رقم تین کو رکھنا یا مہینہ تین کو رکھنا. پر نیت کی ہوتی ہے تو زندگی کا سوتا ہے. نباہ نہ ہو سکے وکری گل ہے, لیکن حق مار بھی گواہ بھی سارا چھکا ایک ہوں متا. گواہ کی لوڑ کوئی نہیں. کلے آ کے کلے دراز تو میرے کو ہے تو آپ کے انہیں پیسے نام نہیں ایک رات واسطے درجہ حضرت نبی کریم علیہ السلام جنہ تے ایک شیعہ نو میں آکھیا تے جڑا پانچ واری کرے مطلب یہ ہر کنجر گھٹ تو گھٹ امام حسین جنہ درجہ رکھتا ہے. سادہ امام ہے ساری کائنات تو جو مرضی ہو جائے حسین بس نہیں جم سکتا ہی نہیں. اور ہے بھی سوال ہے, ایک سوال ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ غزوہ تبوک کے موقع پہ صحابہ کرام نے متی کی اجازت دیتی گئی. کوئی نہیں غلط. دوسری یہ بخاری شریف کے اندر ہی ہے کہ عمار بن جاسر نے باغ کے اندر رسول اللہ فرمایا کہ قبر جاتے ہاں تین کی باغ کے اندر جو قتل کری تھی تے عمار بن جاسر نے امی ماجہ دے گھروں قتل کی چاہ جا امی ماجہ باغی گھروں ہے. میں نے نبی پاک علیہ السلام کا ایک فرمان یاد آ رہا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تو اگر کوئی دو چیزیں چھڑی چلے ہو اپنی اہل بیت وچ نبی پاک نے فرمایا علی فاطمہ حسن حسین. یعنی نبی پاک فرما رہے ہیں کچھ کیوں نہ ہو جائے علی دا دامن نہ چھڑیا جائے, کچھ کیوں نہ ہو جائے حسین حسن دا دامن نہ چھڑیا جائے, کچھ کیوں نہ ہو جائے حسین دا دامن نہ چھڑیا جائے. حضرت ابو بکر صدیق دا دور خلافت آیا. ابو بکر صدیق نال مولا نے ساری زندگی لڑائی کوئی نہیں کیتی. میں کیویں لڑائی کراں؟ علی مرتضیٰ نے حضرت ابو بکر صدیق دے حق تے بیعت کیتی. میں علی دا مرید ہو کے ابو بکر دے حق تے بیعت کیویں نہ کراں؟ ابو بکر صدیق تو بعد عمر فاروق کا دور آیا. سرکار نے فرمایا کچھ کیوں نہ ہو جائے میرے علی دا دامن نہ چھڈیا جائے.
مرتضیٰ نے حضرت عمر کے حق سے بیعت کی تھی، میں کیوں بیعت نہ کروں؟ نبی پاک علیہ السلام فرمایا کچھ کیوں نہ ہو جائے، میرے علی کا دامن نہ کھڑے جے۔ علی نے اپنی سگی صاحبزادی فاطمہ زہرا کی رخت جگر، حسن حسین کی سگی ہمشیرہ جنہ کا نام ام کلثوم، اس کا نکاح حضرت عمر نے خود کیتا۔ علی دا ماد نبی دا، عمر دا ماد علی دا۔ علی مرتضیٰ دے بارے نبی پاک فرمایا خود کیوں ہو گئے، علی دا دامن نہ چھڈیا جے۔ سیار بچوں کی ہے پورا چیپٹر موجود ہے، پاک و تزویج ام کلثوم دن تے علی، علی کی سوکاری ام کلثوم کی شادی کا بیان۔ علی مرتضیٰ، علی مرتضیٰ نے عمر نہ لڑائی نہیں کی تھی، میں کیوں کرا؟ حضرت عثمان کا دور آ گیا، علی مرتضیٰ حضرت عثمان دے حق سے بیعت بھی کی تھی، لڑائی نہیں کی تھی، میں لڑائی کیوں کرا؟ میں بیعت کیوں نہ کرا؟ بعد علی مرتضیٰ کا دور آ گیا، علی مرتضیٰ نال حضرت امیر معاویہ دی رہی لڑائی، نبی پاک فرمایا کچھ کیوں نہ ہو جائے، علی کا دامن نہ چھڑیا جائے۔ اے سنی علی مرتضیٰ دی پارٹی، سنی آخدا اس لڑائی چ حق دا امام علی۔ حضرت امیر معاویہ دی غلطی سی اجتہادی، حضرت علی دی شہادت تو بعد امام حسن مجتبیٰ آ گئے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ کیوں نہ ہو جائے، میرے حسن دا دامن نہ چھڑیا جائے۔ چھ مہینے تک امام حسن نال حضرت امیر معاویہ دی رہی لڑائی، سنیاں نو چونکہ نبی پاک نے فرمایا کچھ کیوں نہ ہو جائے، حسن دا دامن نہ چھڑیا جائے، اسا کیا حق دا امام حسن ہے۔ امیر معاویہ دی غلطی سی اجتہادی، چھ مہینے بعد امام حسن کر لئی صلح امیر معاویہ نال، چھ مہینے بعد کدھر صلح کی تھی؟ امام حسن نے کدھر نال؟ حضرت امیر معاویہ نال۔ نبی پاک فرمایا کہ کچھ کیوں نہ ہو جائے، میرے حسن دا دامن نہ چھڈیا جائے۔ اسا کیا امامو سانو نہیں پتا تسی لڑے کیوں تے صلح کیوں کی تھی، سانو تے نہ پتا جدھر تسی اوتھر ہسی۔ جدھر امام حسن کی تھی صلح، سنیا کہ امام اسا کوئی جتیرت نہیں، اسی کوئی غدار نہیں، جنے نال تیری صلح اوندے نال ساڈی وی صلح۔ ساری نہیں کھائی گی،